हिमायत करना, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना। मेरा अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह है उस राह पे चलाना मुझको। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, सबसे पहले तो मैं इस्लामी जमीयत तलबा अटक के नाज़िम अताउल्लाह साहब का शुक्रगुजार हूँ कि मुझ नाचीज़ को इतने अच्छे प्लेटफार्म और अच्छे एक नशिस्त के लिए मदऊ किया और बतौर मेज़बान सवालात और जवाबात के सेशन में, और वो भी सियासी जो इंतहाई मुश्किल काम होता है, बुलाया, तो मैं उनका मशकूर हूँ। दूसरी बात करना चाहूँगा कि जिस तरह गैर जानिबदार रवैया इख्तियार करके इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को मदऊ भी किया, मगर चूँकि पंजाब के सियासी हालात हमेशा की तरह, जिस तरह कि हमें पाकिस्तान के बाद सियासी मामलात में हम निहायत पसमानदा हो चुके हैं, वही रिवायत आज इस अटक स्टूडेंट एक्सपो में भी आपको नजर आ रही है। तो एक अच्छा पैगाम भी इस हवाले से मैं देना चाहूँगा बाद में। इस वक्त जो सियासी अदम इस्तेहकाम मुल्क में जारी है, किस तरह बेहतर होगा, किस तरह ये आगे की जानिब बढ़ेगा कि वो जो अदम इस्तेहकाम है उसका जो बुरा असर है वो आवाम पर न गिरे, उसके लिए एक सेशन रखते हैं, सियासी सेशन, तकरीबन 1 घंटे का ताप छौंके। वो जो गैर जानिबदार मोहतरम थे अब वो मौजूद नहीं है, तो कहानी को आप एक तरफ समझे, क्योंकि दोनों अहबाब जमात इस्लामी से ताल्लुक रखते हैं, मगर मैं उसको गैर जानिबदार इस तरह बनाऊंगा कि जो दोनों तरफ से सियासी अहबाब हैं जो यहाँ मौजूद नहीं है, उसकी भी कुछ चीज़ें आपके सामने रखूंगा। लेकिन सवालात सिर्फ मेरे नहीं है, 25-30 मिनट का ये सेशन है, मैं सिर्फ 10 मिनट लूंगा, आपको मैं 20 मिनट का वक्त दूंगा, तो क्योंकि स्टूडेंट आपके लिए स्पेशल ये प्रोग्राम रखा गया है और यकीनन सियासी बसीरत आपकी भी इतनी होगी, सोशल मीडिया का दौर है, आप समझते होंगे कि सियासी सवालात किस तरह करने चाहिए, और इस हवाले से तालीमी हवाले से अगर कोई सवाल किया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो मैं साउंड वाले से गुजारिश करूंगा, एक माइक आप खवातीन की तरफ रख दें और एक माइक उस तरफ, ताकि वो सवाल करने में आसानी हो और इनको जवाब देना पड़े। तो सेशन का आगाज करते हैं। जी अच्छा, मैं जैसा कि मेहमान गिरामी का तो तारुफ हो ही चुका है, मैं दोबारा कर देता हूँ। इकबाल खान साहब हैं, हसन अब्दाल से तशरीफ लाए हैं, जनरल सेक्रेटरी जमात इस्लामी शुमाली पंजाब हैं, और जो इलेक्शन के खास कर आप ये सुनते होते हैं कि जी NA फला गालिबन अब 49 हो चुका है, NA 49 से ये कौमी असम्बली के उम्मीदवार भी हैं जमात इस्लामी के, और नामी ग्रामी शख्सियत तालीमी इदारे से ताल्लुक है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है इकबाल मलिक साहब, और जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। साबिक उम्मीदवार PP1, अब जबकि PP3 है आई थिंक, PP1 अब भी है, PP3 PP3 हो चुका है। अच्छा, तो उस हवाले से उम्मीदवार हैं, तो इस हवाले से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। मोहतरम, सबसे पहले मैं अपने 10 मिनट में एक सवाल का आगाज करना चाहूंगा। जब से क़याम पाकिस्तान के बाद सियासी हलचल चली है, साबिक़ वज़ीर आज़म लियाक़त अली खान साहब के बाद, उसके साथ ही अब तक 75 साल दौर में ज्यादा वक्त मार्शल लॉ या फौजी हुक्मरानों के ज़ेर असर रहा। मुख्तसर जवाब चाहूंगा, इसकी वजह सियासतदानों की नाकामी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करीम भाई, आपका भी, इस्लामी जमीयत तलबा का भी, ऑडियंस का बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि जो मुख्तसर जवाब के अंदर अगर आप मुझसे पूछेंगे तो इसकी बड़ी वजह हम तालीमी निज़ाम को अच्छे खतूत पर इस्तेमाल नहीं कर सके, जिसके नतीजे में
ہمارے اکراس دا کنٹری شہری اتنے باشعور ہوں کہ وہ اپنے جیسی مڈل کلاس کو پروموٹ کر سکتے. اور اگر مڈل کلاس پروموٹ ہوتی ہے اور مڈل کلاس پالیٹیشین ہوتے بھلے کسی پارٹی میں بھی ہوں تو پھر ملک کا منظرنامہ یہ نہ ہوتا جو اس وقت ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. اقبال صاحب سے سوال کرنا چاہوں گا. اقبال خان صاحب، ملک اقبال صاحب، اقبال خان صاحب. اچھا محترم، بڑا آسان ہوتا ہے سمجھنے کے لیے کہ جناب سیاسی میدان میں اتر جائیں، ایم پی اے ایم این اے کے لیے ٹکٹ حاصل کریں اور زندہ آباد اور مرد آباد کے نعروں کے بیچ جیت اور ہار کا فیصلہ ہو جاتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو عدم استحکام اس وقت بھی چل رہا ہے یہ بھی اسی تسلسل میں زندہ آباد اور مرد آباد کی نظر ہو جائے گا، یا سیاسی جو استحکام ہے وہ بھی کسی صورت 75 سالوں کے بعد بھی کہیں امید کی ایک کرن نظر آئے گی کہ بہتر ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بھی شکریہ ادا کروں گا جمعیت کا بھی، آپ کا بھی اور آڈینس کا بھی. یہ جو اس وقت موجودہ بحران ہے یہ پاکستان کی ایک لحاظ سے اخلاقی برہنگی ہے. پاکستانی جو سیاسی اشرافیہ ہے اس نے اب اس ملک کو یہاں تک پہنچا دیا ہے کہ اپنے ہی باتوں اور اپنے ہی دعووں اور اپنی وعدوں کے خلاف انہوں نے اس حد تک چلے گئے. مثال کے طور پہ میں آپ سے، یعنی وہ 2 حضرات یہاں موجود ہوتے تو میں اچھا ہوتا کہ میں ان کے سامنے بات کرتا. چند سال کے 3 سال پہلے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینے میں یہ سارے لوگ شریک تھے، ایسے ہی تھا. آج جو لوگ کہتے ہیں کہ آرمی کو سیاست میں نہیں ہونا چاہیے وہ انہیں کی وجہ سے برسر اقتدار رہے تھے. آج جو آرمی کی سیاست کے حق میں دعوے کر رہے ہیں اور دلائل دے رہے ہیں کل یہی جرنیلوں کی وجہ سے فوج کو برا بلا کہتے تھے. یعنی اخلاقی لحاظ سے اتنی کمزوری ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے حالات رہے تو سیاسی بحران کم نہیں ہوگا، ٹیمپریچر بڑھتا جائے گا. ایسے ہی ہے بس کہ کچھ لوگ باشعور ہوں ان پارٹیوں کے اندر سے، وہ اٹھیں، وہ اپنے آپ کو پیش کریں. ہم نے تو اپنے آپ کو پیش کیا ہے. پہلے بھی جب ایک بحران بنا جماعت اسلامی کے امیر نے ثالثی کی کوشش کی اور بہت زیادہ کوشش کی. اب بھی ہم اس کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ ہے کہ بہرحال حسن نیت ان کی طرف سے ہونا چاہیے جو اس وقت مجھے نظر نہیں آتا. بہت خوب، بہت خوب، اچھا جواب. اب جبکہ ہم یہ جانتے بھی ہیں بہت سارے، جی میں آپ کی طرف آؤں گا، اب جبکہ آپ جانتے بھی ہیں جماعت اسلامی، اگر میں آپ کی بات کروں تو الخدمت کے نام سے ہر قدرتی آفت میں ساتھ ساتھ ہوتی ہے اور آغوش ہمارے عقب میں ہی ہے جس انداز سے وہ خدمت کر رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس پلیٹ فارم سے میں یہاں جمعیت کے پلیٹ فارم سے بیٹھتا ہوں اور اس کی میں تعریف کروں، اس کی تعریف کی ضرورت بھی نہیں ہے. وہ ہر کوئی جانتا ہے کہ آغوش کے کیا خدمات ہیں اور خدمت کے کیا میں اس کو آف کر دیتا ہوں. خدمات ہیں. آپ سے سوال کرنا چاہوں گا اقبال ملک صاحب سے، کیا جس طرح جماعت اسلامی نے ایک پلیٹ فارم الخدمت کا منتخب کیا ایک سیاسی جماعت کے حوالے سے، سماجی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے اور بہت معروف ہے دنیا میں، ان کے کارنامے یاد کیے جاتے ہیں اور اچھے الفاظ سے، کیونکہ جو ٹیم ورک ہے اس کی بڑی زبردست قسم کا انہوں نے کام کیا. اور کہیں مجھے اس طرح ابھی تک شاید کسی کے پاس یہ پوائنٹ ہو، مجھے نظر نہیں آیا کسی سیلاب کی مدد میں کسی فنڈ میں کوئی کرپشن کی بات ہوئی ہو یا سیاسی حوالے سے کوئی کرپشن کی بات ہوئی ہو. میں ایک پاک جماعت سمجھتا ہوں. آپ سمجھتے ہیں کہ ہر سیاسی پارٹی کو ایک سماجی پلیٹ فارم رکھنا چاہیے کرپشن سے پاک؟ دیکھیں یہ بہت سادہ بات ہے اور آپ کی خواہش، پوری قوم کی خواہش ہے کہ قوم کے اندر، قوم کے جتنے بڑے ہیں ان کے ہاتھ صاف شفاف ہوں اور ان کے ہاتھوں جب کام ہو، خدمت ہو تو محسوس ہو کہ یہ قوم کے بڑے ہیں اور احترام بڑھے اور جو ہے وہ اپنائیت بڑھے نا. لیکن ایسا نہیں ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ 2 اور 2 4 کی طرح بات ہے کہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے MKM نے آپ کو پتہ ہے انہوں نے رکھا ہے، لیکن اس کے اندر جو معاشرے کی حالت ہوئی ہے وہ بھی آپ جانتے ہیں، وہ نہیں ہو سکتا. اور میں اس کا کریڈٹ بھی دوبارہ اسلامی جمعیت طلبہ کو بتاؤں گا کہ جماعت اسلامی الخدمت کوئی چیز نہ ہوتی اگر اسلامی جمعیت طلبہ دورے طالب علمی میں ہر نوجوان کے ذہن میں
एक सेल्फलेस पर्सनैलिटी तैयार न करती। अलखिदमत फाउंडेशन जिसका नाम है वो सारी सारी हमारे से भी प्रेसिडेंट बैठे हुए नदीम अब्बासी साहब इस्लामी जमीयत तलबा से होके आए, जो अलखिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान की सदर है अब्दुल शकूर साहब, वो इस्लामी जमीयत तलबा के जिम्मेदार हैं, स्टूडेंट्स यूनियन के सदर हैं। तो इस्लामी जमीयत तलबा जो काम करती है बिल्कुल नौखेज ज़हनों को जिस तरह माउंट करती है, तरतीब देती है, दरअसल वो प्रोडक्ट है जो बाद में सोसाइटी में नज़र आती है। और इंशाल्लाह वो हम नहीं चाहते, हम ये नहीं समझते कि औरों के पास ये नहीं हो, लेकिन औरों के पास जो मतमय सियासत है, जो सियासत जिस काम के लिए होती है वो पैसा कमाने के लिए होती है, तो इस वजह से वो मतलब शायद ये नहीं कर सकेंगे। जी बहुत शुक्रिया। सवालात बहुत सारे मेरे पास 10 मिनट के लिए जनाब मोहतरम जहांगीर खानजादा से के लिए भी थे और यावर बुखारी साहब के लिए भी थे। अब वो सवाल तो हज़फ हो चुके हैं, लेकिन किसी मौके पर जब वो मेरे दोनों हाथ आएंगे मैं वो सवाल ज़रूर करूँगा। मेरे साथ से सवाल करना चाहूँगा, ये आखिरी सवाल होगा मेरा। हम हमेशा से ये उम्मीद लिए बैठे हैं, खासकर तलबा बैठे हैं, इस आस में होते हैं, इस उम्मीद में होते हैं कि जी फलां जमात, फलां सियासी वर्कर और फलां कायद ये हमारी आवाज़ बनकर कुर्सी पर बैठते हैं, ऐवान में बैठते हैं और अब वो हमारी आवाज़ बनेंगे। मगर बदकिस्मती से उस तरह होता नहीं जिस तरह हम देखते हैं। मैं एक छोटा सा सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हूँ, लोग मुझे सहाफ़ी कहते हैं, सहाफ़ी तो मैं हूँ नहीं। मैंने पार्लियामेंट हाउस के दौरे किए हैं, बहुत सारे सियासी अहबाब को देखा है। बदकिस्मती से जिस तरह रविश खुशी में फोटो सेशन होते हैं, वहाँ पे ये अखलाकियात उनकी नहीं होती। एक तो इसकी वजह बताइएगा इकबाल साहब कि ऐसा क्यों है। तो वो आवाम के वोट लेकर जब ऐवान तक पहुँचते हैं, उनके अखलाक, उनके किरदार वहाँ बदल क्यों जाते हैं। नंबर 2, हम हमेशा ये सोचते हैं, जितनी मेरी उम्र है, हम आने वाले हुकूमत को वेलकम करते हैं, लेकिन जब वो इक़्तिदार में आती है तो हमारे लहजों पे हमेशा ये एक काश का लफ्ज़ होता है कि पिछली हुकूमत अच्छी थी। क्या हमेशा से इस तरह होता रहेगा कि हम हमेशा अगले हुकूमत को मुंतखब करके वोट करके पिछली हुकूमतों की तारीफ करेंगे? देखिए, ये बहुत बड़ा गैप होता है रियलिटी में और तवक्कुआत में। तवक्कुआत हमारी आसमानों जैसी होती हैं और जमीन के नीचे तक जो है वो हकायक होते हैं। क्यों? इल्यूजन है, हम खुद अपने आप को धोखा दे रहे हैं। सीधी सी बात है, जिन लोगों को हम वोट देते हैं, हम कितना यकीन से ये कह सकते हैं कि हमारे जहन में जो बात है वो उसके मुताबिक उसके ऊपर उतरेंगे। वोट उस बुनियाद पर हम देते भी नहीं है। मिसाल के तौर पर वोट हम आमतौर पर, मैं ये शऊर की बात करता हूँ, माशाल्लाह इस वक्त तो अटक का जो सबसे तालीम याफ्ता और बाशऊर नौजवान मेरे सामने बैठा है, मर्द ख्वातीन। देखिए, ये तो बड़ी अजीब सी बात है कि लोगों का जो वोटिंग बिहेवियर है वो क्या है। बड़ी गाड़ी है और 8-10 पराडो हैं और उनके दाएं बाएं जो है वो क्लाशनकोव बरदार बॉडीगार्ड्स हैं। अच्छा, बहुत बड़ा जद्दी पुश्ती अमीर है, नवाबजादा है। जब ये क्राइटेरिया हमारे जहनों में होगा तो वो उसी के ऊपर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। वो आइंदा के लिए ज्यादा गाड़ियां बढ़ाएंगे, ज्यादा गार्ड रखेंगे, ज्यादा अपनी दौलत बढ़ाएंगे और यही चीज करप्शन को बढ़ाती है। इन इलेक्शन कैंपेन की जो चमक दमक है, जो ग्लैमर है, उसको देखकर सारे लोग मुतासर होते हैं और उसकी बुनियाद पर वोट देते हैं। तो ग्लैमर ही पैदा करना है तो आइंदा के लिए उसकी ज्यादा तैयारी करेंगे। इसलिए हमारा जो वोटिंग बिहेवियर है, मैं समझता हूँ पब्लिक का और हम पढ़े लिखे लोगों का ये बुनियादी काम है कि हम उसको चेंज करने की कोशिश करें, लोगों की सोच को रिजेक्ट करें। यही अलमिया किसी और मुल्क में क्यों नहीं होता भाई? हमारे साथ यानी चले यूरोप को छोड़े, अमेरिका को छोड़े, ऑस्ट्रेलिया को छोड़े, हमारे बिल्कुल यानी हमारे हम उम्र जो मुल्क हैं, इवन इंडिया, तो वहां पॉलिटिकल कल्चर चेंज हो रहा है। लोग स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं और लोग अपने लिए नए नए रास्ते तलाश कर। आम आदमी पार्टी है नहीं, एक्चुअली करके दिखाने वाले लोग वो अब आहिस्ता आहिस्ता बीजेपी को पीछे धकेल रहे हैं। हालांकि बीजेपी का वो नेटवर्क था जो सोशल भी था, रिलीजियस भी था, पॉलिटिकल भी था और यूं कह लें कि कमर्शियल भी था, लेकिन उसको पीछे धकेल रही है अब आम आदमी पार्टी।
وہ قوم کے ساتھ مخلص ہے. ہمارے ہاں زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ تھوڑا سا چمکدار شخصیت، کیمپین اور کچھ گلیمر، کچھ روشنیاں، کچھ میک اپ، ان چیزوں کو دیکھ کر اور ٹاک شوز میں کچھ اٹریکشنز کو دیکھ کے پھر اس کے بعد فیصلہ کرتے ہیں، اور نتیجہ وہی نکلتا ہے جو ہم پہلے بھی دیکھتے آ رہے ہیں، اور حال ہی میں جو 3.5 پونے 4 سال کا ہم نے بھگتا ہے وہ سب کے سامنے. اچھا، جواب میں یہ سمجھوں کہ ووٹ دینے والے کو سوچنا چاہیے کہ وہ کس کو ووٹ دینا چاہ رہے ہیں. بالکل. اب یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بالکل. اچھا، ہر جاتی حکومت کے بعد پچھلی حکومت کو مچا کہتے ہیں، اس کا جواب؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں بڑی بنیادی بات ہے. یہاں میں بیک پہ سن رہا تھا اس وقت اسٹیج سے بات ہوئی کہ جی پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. ملک کا مقصد تو یہ تھا. جب ہم نے اس کی بنیادوں پر اس کو قائم نہیں کیا تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہماری ایک لحاظ سے بدعہدی ہے. اور دیکھیں کہ اس بدعہدی کے نتیجے میں اللہ کے نام پر لیا گیا ملک ٹوٹ کے 2 ٹکڑے ہو گیا. آپ کی دنیا کی بہادر فوجوں میں سے ایک فوج، اس کے 90,000 سے زائد لوگ گرفتار ہو گئے، دشمن کی قید میں تھے، اور آپ کو کمپرومائز کر کے ان کو لے کے آنا پڑا. اور اس کے بعد بھی جب تک یہ نہیں ہوگا، آئندہ بھی جب تک یہ نہیں ہوگا، میں کہتا ہوں کہ اللہ نہ کرے، لیکن نظر ایسے آتا ہے کہ جب تک اللہ کے دین کے لیے قوم مخلص ہو کر شعور کے ساتھ نہیں چلے گی، حالات کو بہتر نہیں ہوں گے. جی، آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ غازیوں اور شہیدوں کی دھرتی ہے اٹک، اور ان کے شہداء کے ایک داستان یہاں کے شہیدوں کی ہے، اور انشاءاللہ اللہ نہ کرے کہ اس ملک پہ ایسی کوئی صورتحال پیش آئے. اور ہم تمام تر سیاسی جماعتوں کو یہ درخواست کریں گے کہ ذاتی مفاد کو بالائے طاق رکھ کر ملک و قوم، پھر خاص کر ملک کی سلامتی کے جو معاملات ہوتے ہیں اس میں احتیاط سے کام برتیں. اور خاص کر اس وقت ہمیں نہایت ہی یکجہتی کی ضرورت ہے، سیاسی استحکام کی ضرورت ہے. میں سوال کی طرف آؤں گا، اسٹوڈنٹ کی طرف. اچھا جی، آپ یہ مائک لے کر جائیں بہن کے پاس، نام بتائیے گا اور کس یونیورسٹی کالج سے ہیں اس کا بھی حوالہ دیجیے گا. سوال کس سے کرنا چاہیں گے؟ دونوں احباب میں سے. جی ان کا بھی آپ نے نام بتانا ہے وہاں سے. جی مائک دیجیے گا. جی نام بتائیے گا. السلام علیکم. آئی ایم حفصہ بخاری. آئی ہیو جسٹ کمپلیٹڈ مائی FSc پری میڈیکل. سر میرا کوشچن ایکچولی یہ ہے کہ ابھی ہم سوال کس سر ہے؟ اقبال ملک صاحب سے ہے یا اقبال خان صاحب سے؟ دونوں سے کوئی بھی آنسر کرتے. جی بہتر. میرا کوشچن یہ ہے کہ جب بھی سوشل ویلفیئر اور خدمت کے کاموں کی باری آتی ہے تو یا ان کا نام لیا جاتا ہے تو الخدمت اور جماعت سب سے آگے ہوتی ہے. لیکن پھر ایسی کیا وجوہات ہیں کہ الیکشنز میں جماعت اس طرح سے مقبولیت لوگوں میں نہیں حاصل کر پاتی جیسے کہ باقی پارٹیز کرتی ہیں، یا اس طرح سے کامیاب نہیں ہو پاتی؟ اس کی کیا وجوہات ہیں؟ بہت شکریہ. آپ کی اس بات سے میرا خیال یہ ہے کہ آپ کا اپنا علم کا بھی اظہار ہوتا ہے، آپ کی واقفیت کا بھی. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں لوگ آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ الخدمت فاؤنڈیشن جو جماعت اسلامی جس کی بیک پہ ہے، وہاں پہ دیانت بھی ہے اور صلاحیت بھی ہے. ہمارا دیا ہوا پیسہ صلاحیت کے ساتھ، دیانت کے ساتھ پہنچے گا. لوگ اس کو اصل میں اپنے پیسے کو قیمتی سمجھتے ہیں، ہمیں دیتے ہیں اور ہم اس کو ڈیلیور کرتے ہیں. فرق صرف اتنا ہے کہ اس نوٹ کے ساتھ اگر لوگ ووٹ بھی دیں تو ہم ان کی نمائندگی بھی اسی ایکسیلنس کے ساتھ کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پھر لوگوں کے شعور کا مسئلہ آ جاتا ہے. ہمارے ملک کے اندر، میں نے پہلے یہ بات کہہ دیا، مجھے دوبارہ دہرانا پڑ رہی ہے، اور یہ بات ویسے بار بار دہرانا چاہیے. میں اب عرض کرتا ہوں کہ آپ بھی اس بات کو دہرائیں کہ لوگ اپنا ووٹ دیتے ہوئے یہ کیوں نہیں دیکھتے کہ جس کو میں دے رہا ہوں وہ میرے ملک کی بہتری کے لیے کام کرے گا یا نہیں. یہاں ووٹنگ بیہیویئر میں کیا چیز آ جاتی ہے کہ میں نے کہا ایک تو ایلیوژنز ہوتی ہیں، پتہ لوگ خود ہی طے کر لیتے ہیں کہ یہ بندہ ہمارے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو لوگ پھنس کے دیتے ہیں، دھڑے میں ووٹ دیتے ہیں، تھانے کچہری کی بنیاد پہ دیتے ہیں، گلی نالی کی بنیاد پہ دیتے ہیں. اصل میں وہیں سے کرپشن کی اور ایک بیڈ گورننس کی بنیاد رکھی جاتی ہے. اگر ان چیزوں سے ہٹ کے ملک کو بہتر کرنے والے لوگوں کو دیکھیں اور جو لوگ صلاحیت کے ساتھ اور دیانت کے ساتھ کرتے ہیں تو کوئی وجہ نہیں ہے. سب کو پتہ ہے جماعت اسلامی، آپ نے خود کہا کہ کرپشن زیرو ہے الحمدللہ. سب لوگ مانتے ہیں جماعت اسلامی میں جمہوریت ہے، موروثیت نہیں ہے، فرقہ واریت نہیں ہے، صوبائیت نہیں ہے، تعصب نہیں ہے. پھر ڈیلیور کیا ہے حکومت کے بغیر بھی ڈیلیور کیا ہے، جہاں حکومت ملی ہے وہاں بھی ڈیلیور کیا ہے. کراچی کو روشنیوں کا شہر بنایا، تعلیم کا شہر بنایا، روزگار کا شہر بنایا. تو یہ
لوگوں کے بیہیویئر کا ان کی شعور کا امتحان ہے کہ وہ اپنا ذاتی کمایا ہوا نوٹ اس کو قیمتی سمجھتے ہیں، امانت دار کو دیتے ہیں، اپنے ووٹ کو بھی قیمتی سمجھے امانت دار کو دیں، انشاءاللہ ملک ٹھیک ہو جائے گا. جی دوسرا سوال یہیں سے ہوگا، پھر میں آؤں گا. تھینک یو بیٹا. جی دوسرا سوال کیجیے گا. جی خواتین میں سے دوسرا سوال کوئی کرنا Thank you, چاہے تو بیٹا. کر سکتے ہیں تاکہ پھر میل کی طرف لے جائیں. السلام علیکم سر. آئی ایم ہمنا مریم فرام آری پبلک کالج اٹک. سر جیسے کہ آپ نے بتایا کہ پی ٹی آئی کے جو وہ تھے ممبر پروونشل اسمبلی اور جو نون لیگ کے تھے وہ نہیں تھے. اچھا میں یہ بتا دوں کہ میں نا سوشل میڈیا ٹیم میں ہوں پی ٹی آئی کی. اجازت ملے گی کچھ سوالات کرنے کی؟ جی سوال کیجیے گا اور کوشش کریں گے کہ وہ سوالات آپ کے ہم ان تک پہنچائیں. جواب تو وہی دینا پسند کریں گے لیکن سوال آپ کیجیے گا کیونکہ لائیو جا رہا ہے ڈھاری ٹی وی سے. اچھا چلے صحیح ٹھیک ہے شکریہ جزاک اللہ خیر. اچھا میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے بات کی کہ جو ہماری سابقہ حکومت ہے، میں آپ سے سوال کروں گی آپ کی جماعت کی پالیسیز جس کو نا میرے نزدیک ابھی تک کلیریفائی نہیں کیا گیا. جی جاری رکھیے گا. جی مجھے تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوگا، اجازت ملے گی؟ تھوڑا سا تفصیلی سوال ہے پلیز. جی میرا سوال یہ ہے کہ جماعت اسلامی نے الائنس بنایا تھا جے یو آئی کے ساتھ، اور اس کے بعد انہوں نے کہا، سوال کیجیے. جی اقبال صاحب نے کہا کہ آرمی کے خلاف باتیں کی گئی. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ پاکستان کی 75 سالہ تحریک میں 75 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ آرمی نے ایک پولیٹیکل کانفرنس کی اور آرمی ایک حقیقت ہے، نو ڈاؤٹ. آپ میری بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ آپ سوال کریں. جی اچھا الائنس بنایا آپ نے جے یو آئی کے ساتھ. جے یو آئی کے جو امیر ہے، جے یو آئی ایف کے امیر مولانا فضل الرحمان صاحب اتنے سال تک کشمیر کمیٹی کے ممبر ہے، انہوں نے اس کے لیے کچھ نہیں کیا. اس سب کے باوجود بلیم کیا گیا. دوسری بات جو آپ نے کہی کہ اسلام کے نام پر بننے والی جماعت تھی جے یو آئی، اس کے ساتھ الائنس بنایا جبکہ اسلام کے لیے کچھ نہیں کیا. 15 مارچ کو جب کرائسٹ چرچ پر حملہ ہوا تھا اور تب کہا گیا تھا عمران خان صاحب نے، یونائٹڈ نیشنز نے عمران خان صاحب کی ایڈوائس پر اس کو اینٹی اسلامک فوبیا ڈے اس کو کنسیڈر کیا ہے. سو وائی یو سے دیٹ کہ عمران خان از اینٹی اسلامک، اور جس طرح پہلے بات کی گئی کہ ریاست مدینہ کے پتھر چھوڑائے گئے، پلیز ایکسپلین. تھینک یو. غالباً جو آپ نے الائنس کی بات کی یہ متحدہ مجلس امت کی بات کر رہی بہت ہے. خوشی ہے، ماشاءاللہ خواتین ایکٹیو ہیں پالیٹکس میں ہیں، بہت اچھی بات ہے. دیکھیں ماضی میں جو اتحاد ہے ہم اس کے لیے آپ جواب دہ نہیں ہیں. ویسے بھی جو پولیٹیکل الائنسز ہوتے ہیں وہ کم سے کم ایجنڈے پہ ہوتے ہیں، تو کم سے کم ایجنڈا تھا اور اس کے اوپر ہم کسی اور کے جواب دہ نہیں ہیں. ایک ہی اتحاد کے اندر رہتے ہوئے بھی لوگوں کی رائے مختلف ہو سکتی ہے. اب تو ہم اس کے اتحاد کا حصہ بھی نہیں، اس لیے ان کی طرف سے میں کسی بات کا کوئی جواب نہیں دوں گا. ان کی اپنی پالیسی ہے، ہماری اپنی پالیسی ہے. جو الائنس تھا وہ منیمم پوائنٹس پہ تھا، وہ ختم ہو گیا. دوسری بات جو آپ نے کہی کہ انہوں نے کشمیر کمیٹی، تو اس کا جواب بھی آپ انہیں سے پوچھیں. کشمیر کمیٹی میں وہ رہے ہیں، انہوں نے کچھ کیا ہے، وہ نہیں کیا. دے آر ریسپانسبل فار دیئر ایکشنز. میں اپنی بات کروں گا. مدینہ کی اسلامی ریاست کے حوالے سے آپ نے بات کی. میں نے پرخچے بہانے کا لفظ استعمال تو نہیں کیا، لیکن بلکہ میں نے یہ بات بھی نہیں کی. میں آپ سے عرض کروں کہ اب میں جو کہوں گا وہ میری بات ہوگی. وہ یہ ہے کہ 3.5 سال تک وہ اقتدار میں رہے. انہوں نے جو وعدے کیے تھے، کسی نے ان کی کنپٹی پہ پستول نہیں رکھا تھا. انہوں نے الیکشن کا مینیفیسٹو دیا تھا، منشور دیا تھا. اس منشور میں انہوں نے لیئرز بنائی تھی. ایک لیئر یہ تھی، فرسٹ لیئر، کہ وی ول ڈو دیز تھنگز ان فرسٹ 100 days آف آور گورنمنٹ. پہلے 100 دنوں کے لیے انہوں نے وعدے کیے تھے. ڈیورنگ دیٹ 100 days they did nothing. Even after that they did nothing. اور یہ وہ چیزیں تھیں کہ جن کے لیے کسی بڑے وسائل کی بھی ضرورت نہیں تھی. بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جن کے لیے وسائل کی ضرورت بھی نہیں تھی، اور وہ خود یہ کہتے تھے کہ ہم یہ کچھ کریں گے. اچھا بعد میں جب کہا جی کہ ہمیں ملک ایسا ملا، تو آپ کو ملک کسی نے زبردستی نہیں دیا تھا. ہم تو آج کے حکمرانوں سے بھی کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان نے ہمیں ملک بگاڑ کے دیا تھا. تو ہم آپ سے کہتے ہیں آپ نے کیوں اڑتا تیر اپنے بغل میں لیا تھا؟ آپ نہ آتے، اسی کو کرنے دیتے. ان سے بھی ہم یہ کہتے ہیں
کہ خان صاحب آپ کو ملک لوگوں نے جرگے کر کے نہیں دیا تھا, آپ نے الیکشن لڑا تھا, مینیفیسٹو دیا تھا, آپ کرتے, آپ نے کچھ نہیں کیا. اکا دکا چند کاسمیٹک اقدامات کو آپ مدینہ کی اسلامی ریاست نہیں کہہ سکتے کہ چند نمائشی چیزیں ہیں وہ کر لیں اور وہ بس کہیں کہ نہیں, چینج کرنا تھا. آپ نے تبدیلی کا کہا تھا, تبدیلی چینج کو کہتے ہیں, اور وہ آپ نے ڈیلیبریٹلی یہ کہا تھا. کسی نے آپ کو جبرن مجبور نہیں کیا تھا اور آپ وہ نہیں کر سکے. یو فیلڈ, دیٹس آل. ملک صاحب اس میں مزید اضافہ کریں. اسی میں میڈم آپ نے بات کی, آپ کی بات بہت ایک مطلب یہ آئی اوپنر ہے ہم سب کے لیے. دیکھیں مدینہ کی اسلامی ریاست میں پہلا اصول آپ دیکھیں کیا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد نماز کا امام سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا عنہ بنایا. حالانکہ آپ کے داماد تھے دو, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت کے بعد آپ نے جو امت کو میسج دیا اور آپ نے جو امت حوالہ کرنے کی وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کی. پھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو شورا بنائی, جو جس کے نتیجے میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر منتخب ہوئے, خلافت جن کے حوالے ہوئی, اس شورا میں بھی اپنے بیٹے کو سیدنا عبداللہ بن عمر, اگر میں نام نہیں بھول رہا تو ان کو ان کی تجویز یہ تھی کہ ان کو شورا میں بھی نہ لیا جائے, حالانکہ اکثریت لوگوں کی. پھر آپ خلفائے راشدین کا دیکھیں پورے دور کے اندر کہ آپ نے اپنے سارے گورنر جو سارے اس کے اندر آپ نے موروثیت کو اور آپ نے اپنے خاندان کو کہیں بھی پروموٹ نہیں کیا. تو یہ جو خلافہ راشدہ کا نظام ہے, مدینہ کی اسلامی ریاست ہے, اس کا ایک بہت بڑا جو سینٹرل پلر تھا وہ موروثیت سے جو ہے وہ بہت ماورا تھا. لیکن آپ دیکھیں کہ اس ملک کی ان 4-5 سالہ سیاست کے اندر بھی جو مدینہ کی اسلامی ریاست کے لیے آئے انہوں نے موروثیت کی حد کر دی. آپ اپنے ڈسٹرکٹ اٹک میں بات کریں کہ کیا اس 70 سالہ کے اندر جن خاندانوں نے اٹک میں حکومت کی, کیا انہی پارٹیوں نے بالخصوص اس پارٹی نے انہیں کو ٹکٹ دوبارہ نہیں دیے, اور کیا انہیں کی بیٹوں اور بیٹیوں کو ٹکٹ نہیں دیے. یہ بہت بڑا آپ کے لیے اور سارے لوگوں کے لیے پیغام ہے اس میں. جی بالکل, بہت اچھی ڈیبیٹ چل رہی ہے اور اس کو مزید 4 چاند لگ جاتے ہیں اگر وہ 2 رونما بھی یہاں موجود ہوتے, اور خاص کر اگر مجھ سے مشاورت کی جاتی تو یہ 4-5 اعداد پہ اگر یہ ہوتا, جس طرح ابھی بہن نے سوال کیا جمعیت علماء اسلام کے حوالے سے, تو اگر یہ تمام نمائندے موجود ہوتے ہیں آئندہ کے لیے ایک بہت تجویز ہے, اس کو قائم رکھیں. اگر اس طرح کی اتنا اچھا پروگرام آپ نے آرگنائز کیا ہے جمعیت نے, تو اس میں اگر تمام پولیٹیکل جو یہاں کے احباب ہیں اٹک کے وہ اس طرح بیٹھیں گے تو انتہائی آسانی ہوگی سوال جواب دینے میں. ایک چھوٹا سا اضافہ کرنا چاہوں گا, بہن آپ نے الائنس کی بات کی. یہ جو پولیٹیکل الائنس ہوتے ہیں یہ وقتی طور پر ہوتے ہیں, ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتے. پھر الائنس جو ہے وہ سیاسی چونکہ اس وقت کے لیے ہوتے ہیں, تو ان کی کارکردگی پھر انہی سے سوال کیا جاتا ہے, پھر ان سے نہیں کیا جاتا جن کے ساتھ اس کے الائنس ہوتے ہیں. لیکن میں اتنا جانتا ہوں, جو میری چھوٹی سی میموری ہے, جتنا مجھے یاد ہے, مشرف دور میں یہی خان صاحب جو آج ایک معروف لیڈر ہیں, ان کا بھی الائنس تھا تمام پارٹیوں کے ساتھ. جو مشرف صاحب کے خلاف الائنس چلائے تھے تو خان صاحب اسی الائنس کا حصہ تھے. تو یہ وقتی طور پر ہوتا ہے. میں 2 سوالات آپ یہاں سے لینا چاہوں گا, پھر میں آؤں گا, میں آپ کی طرف آؤں گا. 2 سوال اب میں میل سے کرنا چاہوں گا. یہاں پہ کوئی سوال کرنا چاہتا ہے تو آپ کھڑے ہو جائیں, اور مائک وہاں پر موجود ہے, سوال کریں. جی سوال کس سے کریں گے؟ جی ایک منٹ, جی یہ بیٹھ جائیں, پھر معزز مہمان کو جگہ دیجیے. حسن بلال ہاشمی صاحب جمعیت اسلامی جمعیت طلبہ کے صبح پنجاب کے ناظرین ہیں, ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اٹک اسٹوڈنٹ ایکسپو 2022 میں. آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ. سیشن کو جاری رکھیں گے. سوال نام بتائیے گا اور سوال کس سے کرنا چاہیں گے محترم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. My name is Mohammad Faraq Shahzad. I am doing MS Computer Science from High Tech University Texla and currently serving in Pakistan Army as a computer instructor. میرا سوال ایکچولی تو یاور بخاری صاحب سے تھا,
जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो यहाँ पे मौजूद नहीं है। तो दोनों अहबाब बाशऊर हैं सियासत में भी, और मैं इनसे यही पता करना चाहूँगा कि एक वक्त में जमात इस्लामी का इत्तेहाद था तहरीक इंसाफ के साथ। तो जाहिर सी बात है जमात इस्लामी एक बहुत बड़ी जमात है, उसने तहरीक इंसाफ के मंशूर को देख के उसके साथ इत्तेहाद किया होगा। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि आज से तकरीबन 5 से 6 महीने पहले खान साहब, जो कि इस वक्त नौजवान नस्ल के एक बहुत बड़े लीडर तस्वुर किए जाते हैं, वो पाकिस्तान आर्मी के चीफ को एक बहुत काबिल, और उनके अपने बयानात में ये कहा गया है कि हमारी इस हुकूमत की मुश्किल वक्त में जनरल बाजवा ने बहुत मदद की है। और हर जगह पर उन्होंने यही कहा कि जनरल बाजवा एक अजीम इंसान है। तो ऐसा क्या हुआ है कि 4 से 5 माह बाद अब उनकी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही कहा जाता है कि एक ही बंदा है मेरी हुकूमत गिराने वाला, जिसका नाम है जनरल बाजवा। तो आपसे सवाल तो मेरा यावर बुखारी साहब से था, लेकिन आपसे इसलिए कह रहा हूँ कि आप भी सियासत में बाशऊर हैं, आप लोगों का इत्तेहाद था उसके साथ। तो क्या खान साहब के इस सवाल से इस नौजवान नस्ल में कंफ्यूजन नहीं पैदा हो रही कि 5 महीने पहले आप एक चीज को काबिल इंसान और बहुत कुछ समझ रहे थे, और आज वही आप कह रहे हैं कि, और जैसे कि मेरी बहन ने कहा कि एक बंदे ने एक पाकिस्तान के इदारे को पहली दफा वो आए हैं बताने के लिए, अपनी एक्सप्लेनेशन देने के लिए, तो ये काइंडली ये फर्स्ट टाइम नहीं था, इससे पहले 2-3 दफा ये हो चुका है कि DGISI खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुकी है। तो मेरा यही क्वेश्चन है। माशाल्लाह, यूथ की इतनी बड़ी तादाद है। बीइंग स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, मेरा ख्याल है मैं क्लियर कर दूं कि देखिए, इत्तेहादों और ये जो पॉलिटिकल जो क्या कहते हैं हरकियात होती हैं, इनको जरा समझने की जरूरत है। एक होता है इत्तेहाद जो इलेक्शन में किया जाता है और लोग एक निशान पे इलेक्शन लड़ते हैं। ये इत्तेहाद क्या थे? पाकिस्तान में 77 का इलेक्शन था कौमी इत्तेहाद के नाम पे, PNA पाकिस्तान नेशनल है। उसके बाद IGI का इत्तेहाद था। PNA का निशान था हल। जो लोग बुजुर्ग यहाँ अगर मौजूद हैं 1977 का इलेक्शन जिन्हें याद हो, हम तो बहुत छोटे थे उस वक्त। 88 में जो है वो IGI बना था, साइकिल के निशान पे मुख्तलिफ पार्टियां लड़ रही थी। फिर उसके बाद MMA था, मुत्तहिदा मजलिस अमल किताब के निशान पर। एक निशान पे इलेक्शन लड़ने को इत्तेहाद कहते हैं। एक होती है एडजस्टमेंट, ये भी इलेक्शन में की जाती है, लेकिन लोग अपने अपने निशान पे इलेक्शन लड़ते हैं, बस एक दूसरे के मुकाबले में उम्मीदवार बिठा लेते हैं कि जी कौमी पे मैं इस निशान पे लड़ता हूँ, आप उस पार्टी के निशान पे लड़ते हैं, चले हम वोट अदल बदल कर लेते हैं। ये दूसरी चीज है। हमने इन दोनों में से कोई चीज PTI के साथ कभी नहीं की। क्लियर है जी? क्या किया था? कोalition था। कोalition पार्टियों का होता है। कैसे होता है? इलेक्शन हो गए, पार्टियों के दरमियान जो एक रेशो बन जाती है, लोग उनको मैंडेट देते हैं, मैंडेट पूरा नहीं होता, लोगों को एक दूसरे की जरूरत होती है। उसमें वो मिनिमम पॉइंट्स पे ये देखते हैं कि चले मैंने भी लोगों से वादे किए हैं, इन्होंने भी किए हैं, इनके और हमारे वादे हम उनको कंपेटेबल बनाते हैं, और एक नया लोगों को अब उसमें जवाबदेह उतने की ही होते हैं, वो अपने रोल के जवाबदेह होते हैं। छोटा रोल है उनका तो छोटे, क्यों? लोगों ने उनको कम वोट दिए इसलिए वो कम के जवाबदेह हैं। ज्यादा वोट जिनको दिए होते हैं वो ज्यादा के जवाबदेह होते हैं। जिसको लैंडस्लाइड विक्ट्री मिलती है, 2/3 मेजोरिटी मिलती है, वो उस लिहाज से जवाबदेह होते हैं। इनमें से हमारी कोई चीज नहीं थी। PTI के साथ हम 5 साल तक कोalition गवर्नमेंट में थे। हमारे कोई 6-7 लोग थे, 7 लोग हमारे MP थे, और उनमें से 3 मिनिस्टर्स थे, वो अपने डिपार्टमेंट्स के लिए जवाबदेह हैं। ये ज़मीनी बात थी, माय डियर फरख। अब मैं जो बात करूंगा वो है जनरल बाजवा के हवाले से। मैं आपको बताने की जरूरत नहीं है, मैं बताता हूँ। जनरल बाजवा के हवाले से देखें, हमारा स्टैंड तो क्लियर है। 3 साल पहले जब उन्हें एक्सटेंशन दे रहे थे ये लोग, तो हम उस वक्त कहते थे ना दें, ये रवायात ठीक नहीं है। और जमात इस्लामी वाज द ओनली पार्टी विच अपोज्ड दैट एक्सटेंशन। हमने उसकी मुखालफत की। PTI उसकी मुद्दई थी, नून उसके साथ थी, पीपल्स पार्टी उसके साथ थी, बाकी लोग भी उनके इत्तेहादी, काफ, MQM वगैरह ये सारे उनके साथ थे। जमात इस्लामी ने रेजिस्ट किया था उसको, कमेटियों में भी रेजिस्ट किया और हाउस के अंदर भी उसकी मुखालफत की थी। और यही हम कह रहे थे, जो आपने बात की भाई, हम उनके जो कह मुकर्रियां होती है ना, यूटर्न, हम उनकी अगर करें तो उस पर तो पूरा थीसिस लिखा जा सकता है। मेरे भाई, ये आप मुझे सब नाश में न डालें। हाँ जी बिल्कुल।
آن کیجیے. بالکل ایسے ہی ہے, سوال حساس تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے. جی میں آخری سوال لوں گا یہاں سے. انتظامیہ کا کہنا ہے کہ وقت نہایت کم ہے. معافی چاہتا ہوں, یہاں سے ایک آخری سوال لوں گا, اور اس سے پہلے یہ بتاتا چلوں کہ جو پولیٹیکل معاملات ہوتے ہیں, خاص کر اسٹیبلشمنٹ, اپنے ٹی وی شوز بھی دیکھا ہوتا ہے, سیاسی احباب کو بھی سنتے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہمارے دروازے کبھی بند نہیں ہوئے, ہمیشہ وہ اپنے دروازے کھلے رکھتے ہیں. تو دل کشادہ کیجیے گا محترم, انشاءاللہ یہ معاملات آگے بہتر کی طرف جائیں گے, ہم امید رکھیں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جیسے طلبہ جا گئے ہیں, تو انشاءاللہ معاملات اب خرابی کی طرف نہیں جائیں گے. ہم امید کر سکتے ہیں تمام تر اداروں سے اور سیاسی احباب سے کہ جو سیاسی استحکام ہے اس کو مزید بہتر بنائیں. آخری سوال کوئی کرنا چاہے یہاں سے؟ ٹائم بہت کم ہے, ڈسٹریبیوشن بھی ہونی ہے پرائز کی. تو آخری سوال, نام بتائیے گا. نام مصعب بن فیصل ہے اور ایجوکیشن ابھی فضائیہ انٹر کالج منہاس میں پڑھ رہا ہوں, کامرا میں. سوال کریں. تو سوال میرا یہ ہے کہ آپ بات کر رہے ہیں بار بار لوگوں کے شعور کی, کہ ان کے پاس شعور کم ہے جس کی وجہ سے وہ اپنا ووٹ سلیکشن ٹھیک طریقے سے نہیں کر پاتے. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنی دعوت صحیح منظم طریقے سے پہنچا پا رہے ہیں لوگوں کی طرف, کہ جماعت اسلامی اٹک میں ہر جگہ اپنا کام ایک منظم طریقے سے اپنی دعوت کو آگے سے آگے لے کے جا رہی ہے؟ کیونکہ یہاں پہ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو کم ہی جانتے ہوں گے کہ آپ لوگ ایم این اے یا ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ ہیں. دیکھیے یہ بڑا اچھا سوال کیا مصعب نے. بات یہ ہے کہ یہ کوئی ایسا نہیں ہے, مطلب اس کا پہلا مخاطب میں ہوں. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم قوم میں تعلیم کے جو ہے نا خد و خال بھی ٹھیک وضع نہیں کر سکے اور شعور بھی نہیں اجاگر کر سکے, اس حال کی بیٹھا ہوا ہر بڑا اس کا قصوروار ہے. پولیٹیکل پارٹیز کی جب بات کرتے ہیں تو ذرا اس کو میں آخری بات کروں گا. بات یہ ہے کہ دور طالب علمی میں رائٹ ٹو یونین جو ہے وہ طلبہ کا سب سے بڑا حق ہے. جب سے پاکستان کے اندر اسلامی جمعیت طلبہ اس کی اب بھی پشتیبان ہے اور اس کا سب سے بڑا کریم یہ اسٹوڈنٹ یونین بحال کی جائے. کریم بھائی سے میں کہوں گا اس پہ آواز اٹھائیں, ان کے بہت توانا آواز ہے یہ کہ یونین پر پابندی ہے, تعلیمی اداروں میں یونین سازی میں پابندی ہے. باقی پاکستان میں کلرک بھی تنظیم سازی کر سکتے ہیں, ان کی بھی سالانہ الیکشن ہوتے ہیں, بارس کے الیکشن ہوتے ہیں, ڈاکٹرس کے ہوتے ہیں, تو طلبہ کے الیکشنز نہیں ہوتے. جس وجہ سے میں آپ کو بتاؤں تفصیلی بات ہو سکتی ہے, لیکن اسٹوڈنٹس یونین نہیں ہے تو یونیورسٹیز اور کالجز میں آپ فضائیہ میں اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کالج میں فیکلٹی پوری نہیں ہے, ڈپارٹمنٹس پوری نہیں ہے. اور ایک گورنمنٹ کالج ہوتا تھا جب یہاں سے اٹک شہر کی بادی 14,000 گھر تھے, اب یہاں پر لاکھوں گھر ہیں اور وہی ایک ہی گورنمنٹ کالج اٹک ہے, کوئی نیا کالج نہیں بنا. جو کالج کے اندر کے فنڈز ہیں وہ سارے خود برد ہو جاتے ہیں, تعلیم پہ خرچ نہیں ہوتے, تعلیم کا بجٹ کم کیا گیا. ایچ اینڈ ایوری تھنگ ریلیٹس ٹو دا اسٹوڈنٹس یونین. اسٹوڈنٹ یونین ہوتی تھی وہ کالج کی ساری پشتیبان ہوتی تھی, کالج کی ساری نگہبان ہوتی تھی, اور پھر اس سے لیڈرشپ ہوتی تھی, اور اس میں لیڈرشپ کے تھرو جو ہے وہ طلبہ تک آگاہی مہم ہوتی تھی. لیکن اسٹوڈنٹ یونین نہ ہونے کی وجہ سے اب بھی لوگ نہ تعلیم پہ, میں چاہتا ہوں میں گولڈ میڈلسٹ بنوں, میں گولڈ میڈلسٹ بنتا ہوں, لیکن میں اسٹوڈنٹ یونین میں اور میں جو ہے نا وہ سوشلائزیشن کے کاموں میں, کسی مذہبی پیغام میں کسی اسلامی جمعیت طلبہ کا حصہ بننا اس لیے نہیں پسند کرتا کہ میرے 10 یا 50 نمبر کام ہو جائیں گے. تو جب قوم آئسولیٹ ہوتی ہے, انڈیویجولسٹک اپروچ پیدا ہوتی ہے, ہم انفرادیت پسند ہوتے جا رہے ہیں, تو پھر یہ گیپ بڑھتا جا رہا ہے. اگر ہم نا کمیونٹی کو آگے کریں اور کمیونٹی کے لیے اکٹھے ہونے کی وہ پیدا کریں تو پھر شاید اس کا کچھ حل نکل آئے. آخری بات اس میں کہ ریفلیکشن ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹی آپ کی نیچے والی سوسائٹی کا. آپ کا کالج کیسے سوچتا ہے, آپ کا اسکول کیسے سوچتا ہے, آپ کا محلہ کیسے سوچتا ہے, اس کی ریفلیکشن ہوتی ہے کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی. جماعت اسلامی ویکیوم میں کام یا اپنے جل سے یا کسی اور طریقے سے بہت بھی کام ہے تو وہ پھر بھی کام ہوگا. طلبہ جب تک آگے نہیں بڑھیں گے, پورے شعور سے آگے نہیں بڑھیں گے, ٹھیک فروغ چوز کر کے آگے نہیں بڑھیں گے, تو پھر شاید صرف تعلیم سے بھی یہ کام اور صرف جماعت اسلامی بھی یہ کام نہیں کر سکے. جی بالکل, آخری سوال جی, کیونکہ وقفہ کافی کم تھا. بہن کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ مائک آن کیجیے گا. جی جی, آخری سوال. جی جی, Assalamu alaikum. نام. Sir, my name is Risma and I am doing my bachelor's in psychology from Punjab University. میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج میرا جو کوشچن ہے وہ شاید ہر شہری کی زبان پر ہے,
क्वेश्चन ये है कि जिस तरह आजकल हमारे सियासी हालात जैसे चल रहे हैं, आप सब वेल नोन है, तो हमारे लीडर्स अगर आपस में लड़ रहे हैं तो इस वक्त कौम को क्या करना चाहिए और स्पेशली नौजवानों को क्या करना चाहिए? बहुत अच्छा, जबरदस्त सवाल, बहुत अच्छा। मेरा ख्याल है क्रक्स यही है इस सारी मीटिंग का कि आपको हमें क्या करना चाहिए। देखिए, कौम को इस वक्त रहनुमाई की जरूरत है, और जिसको अल्लाह ताला ने जितना शऊर दिया है उसके ऊपर उतनी जिम्मेदारी है। ये जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइउन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयती, तुम में से हर एक, उसकी मिसाल चरवाही की, और हर एक अपनी रैयत के लिए जवाबदेह है। तो ये रैयत में ये भी आ जाता है कि अल्लाह ने आपको सलाहियत दी है, सोचने समझने का एक आपका मकाम है, सोशल मकाम है आपका, एक माशरे के ऊपर आप असर अंदाज हो सकते हैं। तो किसी की बात 2 लोग मानते हैं या 200 मानते हैं, वो लोगों को ये बात बताए कि उनका फायदा किसमें है, नुकसान किसमें है। देखिए, मैं फिर ये अर्ज करूंगा, बात तो असल में वहीं पे आके रह जाती है। अभी इलेक्शन आ जाएंगे, जाहिर है, तो 300 पौने 300 दिन रह गए इलेक्शन में, अगर मतलब इन टाइम होते हैं, तो लोग उस वक्त क्या सोच के वोट देंगे? क्या लोग उसी गली नाली की पॉलिटिक्स में होंगे, उसी जो लोगों, जो मरूब हो जाने वाली और डिप्रेस हो जाने वाली जो सोच है, उसी की बुनियाद पे वोट देंगे, धड़े की बुनियाद पे? बरादरी का एक अनपढ़ सरबराह जो है वो पढ़े लिखे लोगों से वोट लेके अपने खड़पेंच को दे देता है, और उसके बदले में करवाता क्या है? किसी की ट्रांसफर करवा दी, किसी के खिलाफ झूठा पर्चा करवा दिया, और ज्यादा से ज्यादा क्या है जी, मुझे थाने में जो है प्रोटेक्शन चाहिए। ये थाने को पोल्यूट किसने किया है? इन्हीं लोगों ने किया है। इन्हीं लोगों को जब लोग वोट देते, तो भाई हमारा ये फर्ज है कि हम लोगों में शऊर बेदार करें कि सीरियस हो भाई इलेक्शन के लिए, कि किसी पार्टी का इंतखाबी निशान मेरी पसंद का है, किसी की शक्ल मुझे अच्छी लगती है, नहीं भाई, डिलीवर करें लोग, और डिलीवर करें। इस वक्त मुल्क का मसला है, आपका मुल्क इन्हें डिफॉल्ट हो जाता है तो सब लोग भुगतेंगे, एवरीबॉडी विल सफर। तो किसने इसको निकालना है इसमें से? हम यंगस्टर, आप लोगों ने सोच के साथ, एक शऊर के साथ लोगों को गाइड करना है कि खुदा के बंदो, ठीक लोगों को वोट दो, और वो लोग जो मुल्क का सोचते हैं, जिनका दामन साफ है, और जिनका जो डिलीवर कर सकते हैं, जिनको अल्लाह ताला ने सलाहियत भी दी और दयानत भी उनके अंदर मौजूद है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जी। इकबाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, और इकबाल मलिक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल इख्तिताम पजीर करते हैं इस सेशन को। इस 16 दिसंबर को एलपीएस का वाकया हुआ था और वो गुजर चुका। मोहतरम निहायत मदद के साथ वक्त खत्म हो चुका है, और हम पूरा करें जी, जी, और हम जी करें, सवाल करें। Assalamu alaikum. Sir, my name is Hasham Ahmad and I am the student of second year from Government Chitra Khanzada Sheikh Associate College Khargone. जी सर, मेरा सवाल एक्चुअली सैयद जावर बुखारी साहब से था, बट अनफॉर्चुनेटली वो यहाँ पे नहीं है। गालिबन डायरेक्टली के तवज्जुह से वो लाइव सुन लें जी, सवाल ठीक है। सर, आप भी अहले दानिश है, तो मैं आपसे सवाल करना चाहूँगा कि जब खान साहब, इमरान खान साहब, जो कि आजकल स्टूडेंट्स के लीडर बने हुए, नाम नहाद लीडर बने हुए, जब वो पॉलिटिक्स में नहीं आए थे, जब वो हुकूमत में नहीं थे, तो 2010 में वो कहते थे कि जब मैं हुकूमत में आ गया तो मैं आर्मी चीफ को एक्सटेंशन नहीं दूंगा। जब वो हुकूमत में आते तो कहते हैं कि मैंने बाजवा साहब को एक्सटेंशन इसलिए दी क्योंकि जंगी हालात थे। उसके बाद वो कहते हैं कि बाजवा साहब को एक्सटेंशन देना ही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। लेकिन उसके बाद जब वो हुकूमत से चले जाते हैं, जब दूसरी हुकूमत आती है, तो उस हुकूमत को कहते हैं कि बाजवा साहब को एक्सटेंशन देनी चाहिए। उसके बाद अभी उनका रिसेंट बयान आता है, वो कहते हैं कि बाजवा साहब ने मेरी हुकूमत गिराई है। एक वो लीडर जो मदीना की रियासत बनाने की बात करता है, जो दिन में 5 बार अपनी जुबान तब्दील करता है, जो मदीना की रियासत के नाम पे अपने जलसे में लड़कियां नचवाता है, जिसे आजान का एहतराम नहीं है, जो जवानों को रोटी, कपड़ा और मकान के झूठे नारों पे डफाता है। सर, मैं मुख्तसर करता हूँ, तो आप ये बताएं, सवाल मेरा उनसे था लेकिन आप मुझे गाइड करें कि क्या ये अब इनकी फेडरेशन बनती है, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन, या ये बच्चों को इस तरह गाइड करते हैं, तो क्या ये कौम को एग्जैक्ट वे में लेके जा रहे हैं, इसे हमारी आंखों का धोखा है, ये बाकी एक फितना है, रियासत मदीना नहीं है। जज़ाकल्लाह। सवाल वैलिड होना चाहिए, और सवाल जो है वो अखलाक के दायरे में होना चाहिए। हमारी बहनें भी यहाँ बैठी हैं, मैं आपकी इस बात को हज़फ करता हूँ निहायत माजूर के साथ। शाम जी, मैं तो आपको आपके इल्म को खराज तहसीन पेश करता हूँ, आपकी जरूरत को। जाहिर है अपना अपना नुक्ता नजर है, उसमें अल्फाज की शिद्दत भी होती है और आपका हक भी है। मैं फिर यही कहूँगा कि ये तो वो लोग सुन रहे होंगे और उसके लिए जवाबदेह हुई होंगे। अलबत्ता ये है कि
हमें ये इससे कम से कम हम सबको ये सबक हासिल होता है कि पॉलिटिकल लीडरशिप को अपने मिजाज के अंदर स्टेबल होना चाहिए। और दुनिया के अंदर इंसान की कमिटमेंट ही कोई चीज होती है। ये जो इलेक्शंस में लोगों से वादे किए जाते हैं, ये असल में कौम के साथ एक कमिटमेंट होती है, वोटर्स के साथ। इसको ऑनर नहीं किया जाएगा और फिर कोई किसी मौके पे यू टर्न ले लिया जाएगा और उससे मुकर जाएंगे, तो मैं समझता हूँ कि आइंदा के लिए लोगों का एतमाद खत्म हो जाएगा। इसलिए हमारे लिए ये सबक है कि पॉलिटिकल लीडरशिप को स्टेबल होना चाहिए। जी बिल्कुल। मोहतरम सवाल करना चाहेंगे आप? जी करें, वहीं से करें, बगैर माइक। मैं सुन लूंगा यहाँ से। आखिरी सवाल हो गया, काफी लंबा हो गया सेशन, अब आप बोर हो रहे होंगे। आखिरी सवाल। ज़िया नाम है, करीम भाई बहुत शुक्रिया। जमात इस्लामी की क़यादत हमारे सामने मौजूद है, अटक के तलबा भी मौजूद है। किसी भी टाइम इलेक्शन अनाउंस हो सकता है, जनरल इलेक्शन। इकबाल खान साहब जनरल इलेक्शन में जमात इस्लामी के उम्मीदवार हैं अटक से। सर, अगर जमात इस्लामी जीतती है या आप इलेक्शन में जाते हैं तो आप इन नौजवानों के लिए क्या करेंगे? आपके पास क्या प्रोग्राम है? मैं इस सवाल का इंतजार कर रहा था, तो जब आप लोगों ने नहीं किया तो फिर इनको मुदाखलत करना पड़ी। देखिए, नौजवानों के लिए हम इस वक्त भी बहुत कुछ कर रहे हैं। जाहिर है ये जो बात अब तक बातें हुई हैं, लेकिन हमारा कौमी सतह के ऊपर एक है कि हम नौजवानों को मुल्की इकॉनमी के अंदर एंगेज करना चाहते हैं। और उनके लिए एक पूरा प्लान है हमारे पास कि इस वक्त जो हमारे मुल्क की इकॉनमी जो इस वक्त बिल्कुल नीचे की तरफ जा रही है, क्रैश हो रही है, उसको हम इमरजेंसी प्रोग्राम के तहत किस तरह से रिकवर करना चाहते हैं। फिर हम रिलीफ देना चाहते हैं। फिर एक शॉर्ट टर्म प्रोग्राम है, एक लॉन्ग टर्म, उसमें नौजवानों का बुनियादी किरदार है। जहां तक लोकल मसाइल का ताल्लुक है, जाहिर है कि उसका हिस्सा है। तो इस वक्त हमारे सामने मौजूद है कि यहाँ पे यूनिवर्सिटियों के मसाइल हैं, तालीमी इदारों के मसाइल हैं, मिसिंग फैसिलिटीज हैं, और इस तरह से रिक्रिएशन के लिए, स्पोर्ट्स के लिए लोगों को जगह दस्तयाब नहीं है। तो मैंने तो अपने इलाके में मंशूर किया, मैंने कहा हम वहाँ पे 2 पार्क हम बनाना चाहते हैं, मर्दों के लिए और औरतों के लिए। और ये बड़ा अलविया है। मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा कि जी ख्वातीन के लिए पार्क, ये कौन सी बात है? मैं कहा कमाल है, वो आपकी आबादी का मोर देन 50% है। तो उनको अगर आप जगह नहीं देगी तफरीह की, तो उन्होंने तो जाहिर है कि फिर उसके बाद मोटापे की दवाइयाँ ही खानी है। तो इसलिए हमारे पास नौजवानों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह प्लान मौजूद है। अल्लाह ताला हमें इख्तियारात हासिल करने का मौका दे और लोगों को शऊर दे कि वो हम जैसे लोगों को मैदान में देखें। इंशाल्लाह उसके बाद यहाँ पे आपको चेंज नजर आएगी। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत शुक्रिया कि आपने सवालात किए। और जी जनाब, इस वक्त में अटक के एक खूबसूरत से जमीयत तलबाए इस्लाम पाकिस्तान अटक के खूबसूरत से प्रोग्राम में मौजूद हूँ, जहाँ पे बड़े खूबसूरत से सवालात किए गए। अच्छा सा सेशन था। एक चीज मिसिंग कर रहा हूँ, और वो ये है कि यहाँ पे अटक के जितने भी सियासी लीडर्स हैं, अगर ये मौजूद होते तो हम इनसे बहुत सारे सवालात करते, क्योंकि अटक शहीदों की सरजमीन, अटक गाजियों की सरजमीन, अटक मुजाहिदों की सरजमीन, लेकिन बहुत सारी चीज़ों से अभी फ़िलहाल ये तशना है। जैसे यहाँ पे एक हॉस्पिटल हो गया, जो मेडिकल कॉलेज के का क्या उसे कहते हैं रतबा रखता हो। इसी तरह यहाँ पे अटक में अटक रिंग रोड की ज़रूरत है। इसी तरह अटक में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ जो है उसकी ज़रूरत है। और ये सवाल उनके ज़िम्मे रह गए। इंशाल्लाह अगर फिर कहीं ऐसा कोई प्रोग्राम मिला तो इंशाल्लाह उसमें ये सवालात हम उनसे ज़रूर करेंगे। अल्लाह करे तो आए और उनसे ये सवालात करें।